اللهم صل على محمد وآل محمد. اگر پیشاب کی وجہ سے زمین نجس ہو گئی اور کوئی ڈرینر نہیں ہے کہ پانی اس کے اوپر سے بہا دے تاکہ وہ اس ڈرینر میں چلا جائے, تو اگر ارد گرد ٹاویل لگا کر جاری پانی بہا کر ٹاویل سے پانی لے لیا جائے تو کیا زمین پاک ہو جائے گی؟ یا ڈرینر نہ ہو, نہ ہونے کی صورت میں زمین نجس ہی رہے گی؟ نہیں, دیکھیے یہ جاری پانی تو خیر آپ نے لکھ دیا, ورنہ جاری پانی نارملی گھر میں ہوتا نہیں. جاری پانی جو دریا سے یا سمندر سے ہوتا, آپ کی مراد کور پانی ہے جو ٹیپ واٹر وغیرہ ہوتا ہے. اس کا یہی مسئلہ ہے کہ اگر آپ چاروں طرف ٹاویل لگا کے پانی کو اس کے اندر روکنا چاہیں تو اس کی بھی ضرورت نہیں. پیشاب سے زمین نجس ہے, کور پانی اس کو اس پر آپ نے ایک بار بہایا, اس کے بعد ایک بار اور بہا دیا, وہ زمین پاک ہو جائے گی اور وہ جو پانی جہاں جا گیا وہ جگہ بھی پاک رہے گی. خالی پانی کا جاری کر دے, پانی کا بہا دینا انف ہے, شرط یہ ہے کہ وہ کور پانی ہو, یعنی ڈائریکٹ ٹیپ سے یا نلکے سے آ رہا ہو, کوئی بالٹی یا کنٹینر یا لوٹے کا پانی نہ ہو. تو بہت ایزی ہے, اتنا مشکل نہیں, ٹاویل لگانے کی ضرورت نہیں, پانی پیشاب کی جگہ سے بہ کے ذرا آگے بڑھ جائے وہ پاک. اللہ جل یا صاحب السماء.